औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बड़े ही अफ़सोस के साथ आप लोगों के साथ एक बात कहना चाहती हूँ कि हम लोग खुद को मुसलमान कहते हैं और हम बड़े फ़ख्र से ये बात कहते हैं कि जी हम मुसलमान हैं और अल्लाह की नेमतों पर हमारी इजारादारी है और हम अल्लाह के बड़े महबूब बंदे हैं। ये बात सही होती अगर हमारे किरदार, हमारी सीरत और हमारी ज़बान भी सही होती। कल एक बहुत अफ़सोसनाक चीज़ मेरी नज़र से गुज़री और वो ये कि हमारी जो इसमें मैं किसी शख़्स की हिमायत करते हुए ये बात नहीं कह रही। मैं इसलिए कह रही हूँ कि एक इंसान को इंसान की इंसानियत की मेराज पे रहना चाहिए। ज़िल्लत की ग दलदल में नहीं गिरना चाहिए। कल मैंने देखा कि हमारी जो चीफ मिनिस्टर हैं पंजाब की, मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा, वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी और उनके चेहरे पे दुःख और तकलीफ के आसार नज़र आ रहे थे और डेफ़िनेटली इस कंडीशन में जो भी खातून होगी वो तो मुझे लगता है कि उसके अंदर इतनी हिम्मत नहीं होगी कि वो इस सिचुएशन को फेस भी कर सके कि उनके खिलाफ किसी ने एक वीडियो बनाई थी। आपको पता है आजकल सोशल मीडिया का दौर है, साइंस का दौर है और इस तरह की कोई चीज़ भी बनाना मुश्किल नहीं है। बहुत और शैतानों के लिए तो ये काम बहुत ही आसान होते हैं। मगर एक मुसलमान ये काम नहीं कर सकता क्योंकि अल्लाह ताला हमारी जो कैरेक्टर बिल्डिंग करता है, उसमें ये बात होती है कि किसी पर झूठ गढ़ना, किसी पर झूठ इल्ज़ाम लगाना, मन घड़त बात करना, किसी की इज़्ज़त पे धब्बा लगाने की कोशिश करना, कितना बुरा उसको कहा गया है और एक मोमिन के अंदर तो सवाल ही पैदा नहीं हो सकता कि ऐसी चीज़ें पाई जाएँ। हमारे परवरदिगार मोमिन हम जो अपने आप को मोमिन कह रहे हैं, हम जो अपने आप को मुसलमान कह रहे हैं, क्या हमें नहीं पता कि कुरान में अल्लाह ताला ने ये कह रखा है कि जो किसी शरीफ ज़ादी खातून पर इल्ज़ाम लगाए, वो 4 गवाह लेकर आए, 4 गवाह लेकर आए। किसी शरीफ ज़ादी पर उँगली उठाना कोई आसान काम नहीं और अगर वो 4 गवाह नहीं लेकर आएगा, तो उसको सरेआम 80 कोड़े मारे जाएँगे। उस पर क़ज़्फ़ की सज़ा लागू की जाएगी और उसको 80 कोड़े मारे जाएँगे। मगर हमारे यहाँ लोगों ने कभी अल्लाह की किताब को पढ़ा हो, सिवाय वफ़ात के और सिवाय अपनी मुश्किलात के, तो उनको समझ आए कि कौन बंदा है कि जो मोमिन कहलाने का हक़ है और कौन बंदा है जो इंसान भी कहलाने का हक़ नहीं। मैं इस वक़्त किसी की तरफदारी में नहीं बोल रही, बल्कि मेरा दिल एक मुस्लिम के लिए जो अपने आप को मुसलमान कहता है और जो कहता है कि आखिरत तो मेरे लिए होगी और जो बड़े तकब्बुर में मुब्तला है, वो कैसे ये गंदी हरकत कर सकता है? कैसे? और झूठ गढ़ना, इन लोगों को पता नहीं दुनियावी फ़ायदे के लिए या इतना बड़ा झूठ बोलना इसका कितना गलत है। कि जो भी अल्लाह ने कहा कि किसी शरीफ़-ज़ादी पर इल्ज़ाम लगाएगा, उसको 4 गवाह लाने होंगे और उसको 80 कोड़े सरेआम मारे जाएँगे और उसकी गवाही कभी कबूल नहीं की जाएगी कि बंदा सच्चा बंदा है। और इसका जो ज़िक्र है, वो सूरह नूर में हुआ। अब सूरह नूर में जिस रेफ़रेंस से हुआ, आप लोग हो सकता है मुझे तनकीद का निशाना बनाते हुए कहें इस बात को कि वो हज़रत आयशा के ज़ुमरे में हुआ। तो हज़रत आयशा और इनका क्या मुकाबला? डेफ़िनेटली कोई मुकाबला नहीं, ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। लेकिन कुरान का एक हुक्म समझाने के लिए ये मिसाल बयान कर रही हूँ, कि जब हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर मुनाफ़िकीन ने इल्ज़ाम लगाया और कुछ मुसलमान भी कमज़ोर मुसलमान भी इसमें शरीक हो गए, तो अल्लाह ताला ने सख्त गुस्से का इज़हार किया। अल्लाह ताला ने ये बात कही कि तुमने कैसे सोच लिया कि तुम अपनी माँ और एक मुसलमान आला दर्जे की खातून पर बगैर तहकीक के ये इल्ज़ाम लगा। तुमसे ऐसा क्यों ना हुआ कि तुम 4 गवाह लेकर आते? और ए मुसलमानों, तुम्हें क्या हो गया कि तुम सुनी सुनाई बातों में शामिल हो गए?
ایسا کیوں نہیں تم کو توفیق ملی کہ جب یہ منافقین یہ پروپیگنڈا کر رہے تھے تو تم سب اٹھ کے کھڑے ہو کے کہتے کہ نعوذ باللہ یہ ایک بہتان ہے. اللہ کو یہ بات بہت ناپسند ہے. اللہ تو بلکہ یہاں تک کہتا ہے کہ اگر کسی نے کوئی جرم کیا بھی ہے تو آپ اس پہ پردہ ڈالیں. یہ میں دوسرے اینڈ پہ کہہ رہی ہوں, یہ نہیں میں کہہ رہی خدا نہ خواستہ کہ ان سے کوئی غلط, وہ ایک بڑے خاندان کی بیٹی ہے, بہترین تربیت ہے. اور یہ بات میں اس لیے نہیں کہہ رہی کہ میں کوئی ان کی فیور میں ہوں, میں بالکل غیر جانبدار ہوں. ہر طرف سے دونوں پارٹیز کے لیے میں غیر جانبدار ہوں. کچھ باتیں مجھے پی ٹی آئی کی اچھی لگتی ہیں اور کچھ لوگ چیزیں مجھے لگتی ہیں, لیکن میں نیوٹرل ہوں. میں بالکل جانبداری میں یہ سٹیٹمنٹ نہیں دے رہی. میں ایک مسلمان قرآن کا علم رکھنے والی خاتون کی حیثیت سے یہ بات کہہ رہی ہوں کہ اس وقت امت مسلمہ کتنے مسائل کا شکار, اور اس کی بنیادی وجہ ہمارا غیر اخلاقی عمل ہے. تعلیم سے لاپرواہی اور غیر اخلاقی عمل, سنی سنائی بات. اب یہ کر کے یہ اس بندے کو جس نے یہ کیا کیا فائدہ مل جائے گا؟ چند روپوں کا فائدہ ہو جائے گا, چند لوگ اس کی ویڈیو کو دیکھ کے اپریشیٹ کر دیں گے, مگر وہ بندہ جو جھوٹ بول رہا ہے شریف زادی کے, وہ اپنے لیے جو تباہی کا گڑا کھود رہا ہے, وہ اس پہ اس کو دنیا میں بھی گرنا پڑے گا, آخرت میں بھی گرنا پڑے گا. تو اللہ سے معافی مانگے, زیادہ معافی مانگے. وہ خاتون جس کیفیت میں کل وہ پریس کانفرنس کر رہی تھی, یہ اسی کی جرت تھی کہ وہ جس حوصلے کے ساتھ کر رہی تھی اور جس طرح سے وہ پریس کو فیس کر رہی تھی. تو خدا کے لیے امت مسلمہ کو اور مسائل میں نہ ڈالیے, امت مسلمہ کو اور پستی میں نہ ڈالیے. اٹھیے, اٹھ کے اپنے آپ کو بلند کیجیے, اپنے کیریکٹر کو اچھا کیجیے, اپنی سیرت کو اچھا کیجیے. دنیا کا لیڈر بننا ہے تو یہ کوالٹیز تو پیدا کرنی پڑیں گی, ورنہ مستقل ذلت میں ہی گرتی چلے جاؤ. جس کسی کا بھی اس میں ہاتھ ہے وہ اللہ سے بھی معافی مانگے. مسلمان کبھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ, اگر آپ نے کسی پر تنقید کرنی ہے, کسی پر کوئی بات کرنی ہے, آپ کسی کے خلاف ہو تو ضرور کیجیے. شائستگی سے بھی اختلاف بیان کرنے کے بہت سارے راستے ہو, شائستگی اور تہذیب سے کیجیے, ایک با اخلاق انسان کی طرح کیجیے. اس طرح اختلاف کیجیے کہ آپ کا دشمن بھی آپ کو کہے کہ واہ کیا شاندار بدلا ہے, اور کس طریقے سے بہترین طریقے سے وہ اپنی بات کو واضح کریں. تو ہم حکمرانوں پر تنقید کرنے سے بات نہیں کرتے, مگر ہم جانبداری سے ایک طرف کی سائڈ لیتے ہوئے دوسری سائڈ کو غیر انصافی طور پر جب آپ گرا دیتے ہیں, پروپیگنڈا کرتے ہیں, اشتہار بازی کرتے ہیں, غلط زبانی استعمال کرتے ہیں, تو وہ انسان نہیں ہوتے, وہ جانوروں سے بھی بدتر ہوتے ہیں. جانور بھی جو ہوتا ہے نا وہ اپنے مالک سے وفا کرتے. اللہ تعالیٰ نے یہ مثال دی, اس نے کہا کہ جو جانور ہوتے ہیں نا, یہ جیسے ہمارے گھوڑے ہوتے ہیں یا دو, وہ اپنے دوسرے خدا کے لیے اپنے رب, خدا کی رحمت چاہیے اگر آپ کو, خدا کا فضل چاہیے آپ کو, تو خدا کے لیے اے امت مسلمہ میں ہاتھ جوڑ کے کہتی ہوں چھوڑ دیں گندے کاموں کو. یہ دنیا چند روزہ ہے, 2-4 دن, 1 سال 2 سال کی حکومت لینے کے لیے, پروٹوکول لینے کے لیے کس گندگی اور کیچڑ میں جا رہے ہیں آپ لوگ. اور یہ درخواست میری دونوں طرف سے, ہر پارٹی سے ہے کہ ایک دوسرے پر گندگی کے یہ کیچڑ نہ اچھالیے. تنقید کرنی ہے تو بہترین طریقے سے کیجیے, لاجیکل طریقے سے کیجیے, تہذیب اور مہذب انسان کی طرح کیجیے کہ آپ کا دشمن بھی یہ کہے کہ کیا شاندار انسان ہے. آپ کا اللہ کہتے ہیں قرآن مجید میں صبغت اللہ, اللہ کا رنگ اختیار کرو, ومن احسن من اللہ صبغہ, اور اللہ کے رنگ سے بہتر رنگ کس کا ہے. تو یہاں اللہ کے رنگ کا مطلب جو ہے وہ اللہ کی صفات ہے, اللہ کی صفات ہے. اللہ معاف کرنے والا, اللہ درگزر کرنے والا ہے, اللہ آپ کو مہلت دینے والا ہے, اللہ آپ کی اصلاح کرنے والا ہے. تمام خوبیاں جو اللہ تعالیٰ کی ہیں وہ آپ اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کیجیے. اگر آپ ایک بہترین انسان دنیا میں بھی بننا چاہتے ہیں اور آخرت میں بھی
بننا چاہتے ہیں کہ جن کے استقبال کے لیے اللہ اپنے فرشتوں کو بھیجے، تو پھر ان ساری فضول اور گندی باتوں کو چھوڑنا ہوگا۔ پلیز میری اس ویڈیو کو اپنی عوام تک ہر ایک کے کان میں پہنچائیں، یہ آپ کا فرض ہے کہ اللہ نے آپ کے کندھوں پر کیا ذمہ داری ڈالی ہے اور آپ کیا کریں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لي ولكم۔